इतवार के दिन ये दो नाम पढ़ लो, आपकी गरीबी आपसे कोसों दूर हो जाएगी। इतवार के दिन का इंतहाई मुजर्रब और ताकतवर तरीन ये वजीफा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतवार के दिन सुबह के वक्त पढ़कर देख लो, सुबह नहीं तो शाम में पढ़ लेना, शाम में नहीं तो रात में पढ़ लेना। इतवार के दिन किसी भी वक्त पढ़ लेना। मेरे भाइयों मेरी बहनों, 2-3 घंटे के अंदर गरीबी खत्म हो जाएगी। ये बात मैं आपको पूरी गारंटी से बतलाने लगा हूँ। जितने भी आपकी माली हालात खराब हो, पैसों की शदीद तंगी हो, घरों में फाके हो रहे हो, मुफलिसी हो, लाचारी हो, बेबसी का आलम हो, आजिज़ी का आलम हो, मेरे प्यारे अजीज भाइयों मेरी बहनों, ये वीडियो आप लोगों के लिए एक तोहफा है। इस वीडियो में मेरी उन तमाम बहनों के लिए और प्यारे भाइयों के लिए वो मुजर्रब वजीफा मैं लेकर आया हूँ कि जिस वजीफे को मैंने खुद भी कई मरतबा अपनी ज़िंदगी में इतवार वाले दिन पढ़ा है। और जो भी ऐसे मेरे बहन भाई मेरे पास जब व्हाट्सएप पर मुझसे राब्ता करते हैं कि हमारे हालात ख़राब हैं, हमारी ज़िंदगी में पैसा नहीं, घर में फाके हैं, बच्चे भूख से बिलक रहे हैं, हमारे मकान किराए के मकान हैं, परेशानी ने हमारे घर में डेरे डाले हुए हैं और इन सब की वजह सिर्फ पैसे का नहीं होना है, तो कोई अमल बताए ऐसा कि हमारे पास आ जाए पैसा। तो प्यारे दोस्तों, आज का अमल आपकी खिदमत में मैं लेकर जो हाजिर हुआ हूँ, ये अमल है ऐसा कि फौरन आपके पास आ जाएगा पैसा। प्यारे दोस्तों, प्यारे अजीज भाइयों और मेरी बहनों, आज के दिन यानी इतवार के दिन जो वजीफा जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊं, इंशाअल्लाहुल अजीज उसको उसी तरीके से पढ़ लिएगा जिस तरह से मैं पढ़ने का आपको बताऊं, ताकि अल्लाह पाक आपके लिए वो बेहतरीन मदद फरमा सके जैसा कि इस वजीफे को पढ़ने का हक है। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना और आप लोगों ने इस वजीफे को जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊं उसके मुताबिक कर लेना है। अगर आप लोग शदीद क्राइसिस का शिकार हैं, शदीद मुश्किलात में घिरे हुए हैं और बिजली के बिल भी आप पर चढ़ गए हैं, किराएदार आपको ताने दे रहे हैं, तो आप लोग इस वजीफे को कर लिएगा। आपकी ज़िंदगी में दौलत का तूफान आ जाएगा। अगर आप लोग कर्जों के समंदर में डूब चुके हैं और कर्जदार भी आपके ऊपर खूब दबाव डाल रहे हैं और आपकी इज्जत को बार बार पामाल कर रहे हैं और आपका तमाशा पूरे मोहल्ले में बनाया हुआ है, तो आप लोग इस वजीफे को इस तरीके से कर लो जिस तरह से मैं आपको बताने लगा हूँ। अल्लाह पाक आपके लिए खैर से ऐसे बंदोबस्त फरमाएगा कि गोया आपको कभी कोई परेशानी थी ही नहीं। बस आप लोगों ने इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक के देख लेना है। वीडियो को हल्का सा भी स्किप नहीं करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट के अंदर अपना नाम भी लिख दिएगा। इंशाअल्लाह आपको इस अमल की इजाज़त हो जाएगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि इस वजीफे की इजाज़त मिल जाए तो आप लोगों ने वीडियो हरगिज़ भी स्किप नहीं करनी, 1 सेकंड भी स्किप नहीं करनी। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस वजीफे को खुद भी करना चाहते हैं तो आप लोग खुद भी कर सकते हैं, लेकिन इजाज़त के साथ करेंगे तो आप लोगों को ही फ़ायदा होगा। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको अमल बताता हूँ कि आपने अमल किस तरीके से करना है। सबसे पहले तो आप लोग ताऊज़ और तस्मीहा पढ़ लें, यानी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताऊज़ और तस्मीहा 3 बार पढ़ेंगे, जिस तरीके से मैंने पढ़ा उसी तरीके से पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये एक हुआ। इसी तरीके से आप लोगों ने 3 बार, सिर्फ 3 बार आप लोगों ने पढ़ लेना है। ये इस वजीफे की सबसे कम तादाद में आपको बताने लगा हूँ। अगर आप लोग चाहते हैं तो 5 बार, 7 बार या 11 बार भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद आप लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। आप लोग छोटे से छोटा दुरूद जैसे कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी पढ़ सकते हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग अफजल तरीन दुरूद यानी कि दुरूद इब्राहिमी पढ़े तो आप लोग उस दुरूद को भी पढ़ सकते हैं।
تو لہٰذا آپ لوگوں نے ایک بار حصول برکت کے لیے میرے ساتھ بھی پڑھ لینا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستوں، جب آپ لوگوں نے درود ابراہیمی کو 3 بار پڑھ لیا، یا پھر آپ لوگ اگر چاہے تو 5 بار پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ چاہے تو 7 بار پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ چاہے تو 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اس درود پاک میں اللہ پاک نے وہ تاثیر رکھی ہے کہ جب کوئی مسلمان، کوئی ایمان والا مسلمان درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ پاک کی 10 رحمتیں اس کے اوپر نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو آپ لوگ جب 11 بار پڑھیں گے تو اللہ پاک کی 111 نعمتیں آپ کے اوپر موسلادھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو گئیں، اور اب جب وہ رحمتیں آپ پر برس رہی ہیں تو آپ تصور کریں کہ آپ کی دعا کیسے رد ہو سکتی ہے۔ جب آپ لوگ اول اور آخر درود ابراہیمی 11 بار پڑھ لیں گے تو ناکامیابی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جب آپ لوگ اس وظیفے کو 1 بار کر لیں گے تو اگلے اتوار آنے کا آپ لوگ انتظار کریں گے کہ کب اگلا اتوار آئے اور ہم لوگ دوسری بار اس وظیفے کو کریں، کیونکہ یہ وظیفہ انتہائی مجرب اور باکمال عمل ہے۔ آپ لوگ اس وظیفے کو اتوار کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اتوار کے دن ضرور اس عمل کو کریں، چاہے تو فجر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو ظہر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو عصر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو مغرب کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو عشاء کی نماز کے بعد کریں، اور چاہے تو تہجد کی نماز کے بعد کریں۔ تہجد کے وقت کریں گے تو یہ زیادہ افضل ترین وقت ہوگا، لیکن میں آپ کو 3 اوقات ایسے بتا دوں کہ جب آپ لوگ ان 3 اوقات میں سے ایک اوقات میں اس عمل کو کر لیں گے تو اس کی تاثیر زیادہ ہوگی اور آپ کو حصول برکت میں مدد ملے گی۔ تو آپ لوگ اگر فجر کی نماز کے بعد یا تہجد کے وقت یا پھر آپ لوگ مغرب اور عشاء کے درمیان اس عمل کو کر لیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے زیادہ افضل وقت رہے گا، یا پھر اگر آپ لوگ جمعے کے وقت یعنی کہ جمعے کے دن اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو جمعے کی نماز کے بعد آپ لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور جب آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ اس کی زیادہ برکات آپ کو حاصل ہوں گی۔ تو پیارے دوستوں، آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا ملاحظہ کر لیں۔ جب آپ لوگوں نے 3 بار تعوذ اور تسمیہ اور 11 بار درود ابراہیمی اول پڑھ لیا، اس کے بعد آپ لوگ وہ کون سے کلمات پڑھیں گے؟ لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ، یہ 1 بار ہوا۔ لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ، لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ۔ یہ آپ کی اسکرین پہ یہ والے الفاظ آ رہے ہوں گے، یہ کلمات آ رہے ہوں گے، صرف اور صرف 3 مرتبہ آپ لوگوں نے ان کلمات کو پڑھ لینا ہے۔ جب آپ لوگ صرف 3 مرتبہ یہ پڑھ لیں لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ، تو پھر آپ لوگوں نے جو دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کلمات پڑھنے ہیں وہ آپ نے پڑھنا ہے اللہ اللہ اللہ، یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ آپ لوگ پڑھیں گے صرف اور صرف 11 مرتبہ، صرف 11 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں گے اللہ اللہ اللہ۔ جب 11 مرتبہ آپ لوگوں نے اللہ پڑھ لیا تو اس کے بعد آپ لوگ ایک تیسرا وظیفہ پڑھیں گے۔ پیارے دوستوں، یہ بتانے میں تھوڑی ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، جب آپ لوگ اس وظیفے کو کرنے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ 3 منٹ میں یا 4 منٹ میں آپ لوگوں کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا، لیکن کیونکہ بتانے میں سمجھانے میں تھوڑا وقت لگتا ہے، صرف اس لیے مجھے سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے، لیکن جب آپ لوگ اس عمل کو کرنے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ 3 سے 4 منٹ میں یا 5 منٹ میں یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ وظیفہ تو 1 منٹ یا 2 منٹ کا ہے، لیکن درود ابراہیمی آپ لوگوں کو پڑھنے میں صرف وقت لگے گا۔ تو پیارے دوستو، جب آپ لوگ پڑھ لیں 2 وظیفے جو میں نے آپ کو بتائے، اس کے بعد تیسرا عمل آپ لوگ پڑھ لیں یا محمد یا محمد یا محمد، آپ لوگ پھر اس کو پڑھیں گے۔ کیا پڑھنا ہے؟ یا محمد یا محمد، صرف 21 مرتبہ، 21 کی تعداد میں آپ لوگ پڑھیں گے یا محمد یا محمد۔ اس کے بعد آپ لوگ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے
یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ پیارے دوستوں، آپ لوگوں نے اپنی طرف سے کوئی ایڈیٹنگ نہیں کرنی، جو بھی میں نے آپ کو کوانٹیٹی بتائی ہے اس کے مطابق ہی آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اپنی طرف سے زیادتی یا کمتری نہیں کریے گا۔ تو امید کرتا ہوں آج کا یہ مجرب عمل، آج کا یہ پاورفل عمل اور یہ طاقتور ترین عمل آپ کو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کی ہمارا یہ درس، آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ لوگ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا، حصول برکت کے لیے، صدقہ جاریہ کے لیے۔ جب آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ لیں تو پھر آپ لوگ دعا بھی کر لیے گا ایک اچھے انداز میں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آپ کی ہر دعا قبول فرمائے گا، اور اس وظیفے کو آپ لوگ روزانہ کی بنیاد پر بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو دن میں نے آپ کو بتائے اس دن ضرور کریے گا، آپ کو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ تو پیارے دوستوں، پھر جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں کمنٹ میں، اللہ پاک ان سب کی تمام نیک حاجتوں کو، تمام جائز خواہشات کو اللہ پاک ساری قبول فرمائے۔ اللہ پاک ہر کسی کی جتنی بھی اس کو پریشانیوں کا وہ شکار ہے، جو بھی دشمنوں کا شکار ہے، اللہ پاک ان سب سے اس کی حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق میں، کاروبار میں بے شمار کی برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔